بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز, ویلکم بیک ٹو مائی چینل وومینز نیٹورک. تو ویورز, میں آپ کے لیے لے کر آئی ہوں بہت ہی خوبصورت اسٹائلش شارٹ فراک ڈیزائن. تو ویورز, بہت ہی خوبصورت ہیں, آپ کو اس میں اس ویڈیو میں ڈفرینٹ طرح کے نیک ڈیزائن اور ٹراؤزر ڈیزائن کے متعلق بھی آئیڈیاز ملیں گے. تو ویورز, اگر آپ کو اسٹیچنگ آتی ہے تو آپ خود بھی اسٹیچ کر سکتی ہیں, بہت ہی خوبصورت ہیں اور بہت ہی اسٹائلش ڈیزائن ہے یہ. تو ویورز, آپ دیکھ سکتی ہیں ڈفرینٹ طرح کے آپ کو ٹراؤزر, پٹیالہ شلوار, سموسا شلوار اور دھوتی شلوار اسٹائل آپ کو اس میں دیکھنے کو ملیں گے, اور بہت ہی خوبصورت نیک اور ڈوری فراک شارٹ فراک ڈیزائن ہے. تو ویورز, آپ دیکھ سکتے ہیں بہت ہی خوبصورت انرکھا اسٹائل میں بھی کتنا خوبصورت لگ رہا ہے یہ ڈریس. تو ویورز, اگر آپ ویڈیو کو فرسٹ ٹائم دیکھ رہے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور بیل آئیکن کو دبانا مت بھولیے, جس سے میری ہر آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشنز آپ کو ملتی رہے گی. تو ویورز, اس ویڈیو میں آپ کو ڈفرینٹ طرح کے شارٹ ڈریسز کے بھی آئیڈیاز دیکھنے کو ملیں گے, جو ڈفرینٹ اسٹائلس ہیں اور بہت ہی خوبصورت اور امیزنگ یونیک ڈریسز ہیں جو آپ پہنیں گی تو بہت خوبصورت لگیں گی. تو ویورز, آپ ہمیں کمنٹس میں ضرور بتائیں کہ آپ کو ہماری ویڈیو اور ہمارے آئیڈیاز کیسے لگتے ہیں, اور مزید آپ کو کس طرح کے آئیڈیاز چاہیے یہ بھی آپ ہمیں کمنٹ سیکشن میں بتا سکتے ہیں. بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی سٹائلش نیک ڈیزائن کے متعلق بھی آپ کو ویڈیو میں آئیڈیا ملے گا. تو ویورز, آپ ہمیں کمنٹس میں بھی بتا سکتے ہیں آپ کو ہماری ویڈیو اور ہمارے آئیڈیاز کیسے لگتے ہیں, اور مزید آپ کو کس طرح کے آئیڈیاز چاہیے ٹراؤزر کے ساتھ, اور آپ کیپری وغیرہ کے ساتھ بھی اس طرح کی شرٹ کیری کر سکتی ہیں. بہت ہی خوبصورت ہیں سمر کلیکشن ڈریسز ڈیزائن آئیڈیاز ہیں یہ. تو ویورز, میری ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے فرینڈز اینڈ فیملی کے ساتھ. بہت ہی خوبصورت پرنٹ ہیں, اس طرح کے پرنٹ آپ کو مارکیٹ سے ایزیلی مل سکتے ہیں, بہت ہی خوبصورت اور اسٹائلش پرنٹڈ ہیں. آپ کسی بھی برانڈیڈ شاپ سے بھی یہ پرنٹ لے سکتی ہیں, جیسے کہ گل احمد, وردہ, توکل, ثنا سفیناس, بہت سی برانڈیڈ شاپ سے آپ کو ایزیلی اس طرح کے پرنٹ مل سکتے ہیں. تو ویورز, بہت خوبصورت ہیں, بہت ڈفرینٹ سمر کلیکشن پرنٹ ہیں. تو ویورز, اس طرح کے ڈریسز آپ اسٹیچنگ کر ضرور ٹرائی کریں. اگر آپ کو اسٹیچنگ آتی ہے تو آپ خود بھی اسٹیچ کر سکتی ہیں, یا پھر آپ کسی ٹیلر سے بھی اسٹیچ کروا سکتی ہیں. بہت ہی خوبصورت اور اسٹائلش ڈریسز ہیں یہ. تو ویورز, کائنڈلی ہمارے چینل کو وزٹ کریں اور انجوائے کریں. انشاءاللہ پھر ملیں گے نیکسٹ ویڈیو اور نیکسٹ آئیڈیا کے ساتھ. تھینکس فار واچنگ, دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں اور ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیں, لائک اور شیئر بھی ضرور کیجیے. اللہ